بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا ظهر البدع في أمتي فعلى العالم أن يظهر علمه وإن لم تفعل فعليه لعنة الله. آج کے ہمارے اس پریس کانفرنس کا مقصد ہے حالیہ دنوں جو دلی سپریم کورٹ میں وسیم رضوی نے قرآن کی بے حرمتی کرتے ہوئے قرآن کی بے احترامی کرتے ہوئے قرآن کی 26 آیتوں کو قرآن سے ہٹانے کا مطالبہ کیا. اس سلسلے میں ہم آج جمعیت العلماء اثنا عشریہ کارگل ان کے اس جاہلانہ اور احمقانہ حرکت کو مذمت کرتے ہوئے تمام عالم اسلام سے اس بات کی اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ جب بھی یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول ہے اذا ظہرت البدع فی امتی, جب میرے امت کی درمیان بدعت ظاہر ہو جائے فعلی العالم ان یظہر علمہ, عالم انسان وہ انسان جو عالم ہے ان پر فرض ہے, علماء پر یہ فرض ہے کہ وہ اپنے علم کا اظہار کرے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر ایسا نہیں کیا, اگر ان بدعت گزار لوگوں کے مقابلے میں اگر کھڑے نہیں ہوئے, اپنے علم کا مظاہرہ نہیں کیا, فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللَّهِ, اللہ کی لعنت ہو ان علماؤں پر. یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول ہے. ہم اس فرمان کو نظر میں رکھتے ہوئے, کیونکہ آج ہمارے ہندوستان میں وسیم رضوی نے جو بیان دیا ہے در حقیقت وہ ایک نئے بدعت لے کر اسلام کے مقدسات کی توہین کرتے ہوئے دنیا کے سامنے سوشل میڈیا پر آ کر ایسے بیانات دیتے. سب سے پہلے میں وسیم رضوی کی, جس نے یہ بیان دیا کہ قرآن میں یہ جو 26 آیتیں ہیں یہ سب دنیا میں دہشت گردی کو, ٹیرورزم کو بڑھاوا دیتے ہیں, ان کو تشویق کرتے ہیں, ان آیتوں کو قرآن سے نکالنا چاہیے, یہ ان کا مطالبہ ہے. اور صدر اسلام میں ان کا کہنا ہے کہ صدر اسلام میں جو قرآن پیغمبر اسلام پر نازل ہوا تھا یہ وہ قرآن نہیں ہے, بلکہ اس میں کم و زیاد ہوا ہے, اس میں بڑھایا گیا ہے, خلفائے راشدین نے اس میں اضافہ کیا ہے. تو میں وسیم رضوی کو, اس ملعون انسان کو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تمہاری قرآن کے بارے میں کچھ معلومات ہوتے, تم نے اگر قرآن پڑھا ہوتا تو تم کبھی ایسی بات نہیں کرتے. قرآن خود فرماتا ہے نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون, اللہ تبارک و تعالی قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس قرآن کے محافظ ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ قرآن میں نہ کوئی چیز بڑھا سکتا ہے نہ قرآن سے کوئی چیز گھٹا سکتا ہے. قرآن میں جو ہے وہی اللہ کا کلام ہے, نہ اس میں کم ہوا ہے نہ اس زیادہ ہوا ہے. خود قرآن کی دوسری آیت میں
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. قرآن میں کوئی باطل نہ آیا ہے اور نہ بعد میں آئے گا. قرآن میں جو ہے وہ حق ہے. قرآن جس چیز کو حق قرار دیتا ہے وہ حق ہے. قرآن جس چیز کے بارے میں حکم کرتا ہے باطل ہے وہ باطل ہے. نہ قرآن میں جس حکم کو باطل کیا ہے وہ ہم حق قرار دے سکتا ہے, نہ قرآن میں جس چیز کو حق قرار دیا ہے نہ ہم اس کو باطل قرار دے سکتا. قرآن میں جو فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے وہ سراسر حق ہے. اس میں کسی کو نہ کم کرنے کا نہ زیادہ کرنے کا حق ہے. یہ قرآن کی صراحتاً اعلان ہے. اور خود قرآن میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین. اس قرآن میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, جو ہے وہ سب حق ہے. یہ متقین کی ہدایت کے لیے آیا ہے. جو انسان تقویٰ گار ہو وہ قرآن سے ہدایت لیتا ہے. تو انہی آیات کو مد نظر رکھتے ہوئے وسیم رضوی جیسے انسان آج نہیں, اس سے پہلے بھی کبھی سلمان رشدی کی شکل میں آ کے قرآن کی توہین کرتا ہے. یہ در حقیقت ان کے پیچھے ایسے طاقتیں ہیں کہ وسیم رضوی ان طاقتوں کے اشاروں پہ ناچتا ہے. وہ طاقتیں جو ہمیشہ ملک میں ملک کی سالمیت کو, ملک کی امنیت کو خراب کرنا چاہتا ہے, ملک کی امنیت کو ٹھیس پہنچانا چاہتا ہے, ملک میں امنیت کبھی رہنا نہیں چاہتا اور ہمیشہ مسلمانوں کے درمیان اختلافات پھیلانے کی سازش میں لگے رہتے ہیں, ایسے لوگوں کے, ایسے طاقتوں کے اشارے پہ ناچنے والے ہیں. تو ہم تمام عالم اسلام سے, ہندوستان کے مسلمانوں سے یہ گزارش کرتے ہیں, وسیم رضوی کا نہ شیعوں سے کوئی تعلق ہے, نہ کوئی کسی اسلام کے دائرے میں اس کا کوئی تعلق رہتا ہے. کیونکہ آج اس نے جو بیان دیا ہے در حقیقت وہ مرتد ہوا ہے. ہمارے مراجع اعظم کے فتویٰ کے مطابق حضرت آیت اللہ العظمیٰ سیستانی کلی طور پر ارشاد فرماتے ہیں اگر کسی نے ایک ایسا بیان دیا ہو جو قرآن کی حکم کے خلاف ہو اور قرآن کی آیت کی تکذیب کرتا ہو, کسی قرآن کی آیت کا انکار کیا ہو, کہ جس کا لازمہ یہ ہو کہ پیغمبر اسلام پر کذب کا تہمت آ جائے, تو وہ انسان جو ہے مرتد ہے, وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہے. یہی حکم جو ہے آیت اللہ العظمیٰ روح اللہ خمینی نے بھی یہی حکم فرمایا ہے. یہ انسان جو ہے مرتد ہوا ہے. سلمان رشدی کے بارے میں امام خمینی نے یہی حکم دیا تھا کہ اس کا قتل واجب ہے. تو یہ اسلام کے دائرے سے خارج ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں یہ پہلے شیعہ وقف بورڈ کے چیئرمین رہا ہے, لیکن اس نے جو وقف بورڈ میں اوقاف پر جو اس نے اس میں خرابی کی ہے, اس پر سی بی آئی کا جانچ چل رہا ہے. وقف بورڈ میں اس نے بہت گھوٹالے کیا ہے, بہت سے وقف کی زمینوں کو اس نے فروخت کر کے, اس پر ابھی سی بی آئی کا جانچ ہے. ابھی یہ اپنے آپ کو اس چنگال سے بچانے کے لیے ان طاقتوں کا سہارا لے رہا ہے. یہ سب ایک سوچی سمجھی سازش ہے. لہٰذا تمام عالم اسلام اس چیزوں سے ہوشیار رہیں. صدر اسلام سے لے کر آج تک قرآن میں وہی دستور جو صدر اسلام سے ابھی تک چلتے آ رہا ہے, یہ وہی قرآن ہے جو پیغمبر اسلام پر نازل ہوا. یہ وہی قرآن ہے جس کے بارے میں پیغمبر اسلام نے فرمایا حدیث ثقلین میں انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی, میں تمہارے درمیان ایک دو ایسی قیمتی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں, قرآن اور میری عطرت. ما ان تمسکتم بهما لن تزلوا بعدی ابدا, جو بھی قرآن اور اہل بیت سے متمسک رہے وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. یہ پیغمبر اسلام نے کس قرآن, کون سی
قرآن کے بارے میں ارشاد فرمائے. یہی قرآن جو ہمارے ہاتھ میں ہے, یہی قرآن جو تمام عالم اسلام جسے مانتا ہے, یہی قرآن جو صدر اسلام سے لے کر آج تک اس پر عمل کرتے آ رہے ہیں, یہ وہی قرآن ہے. ائمہ معصومین علیہ السلام نے, ہمارے 12 اماموں نے اسی قرآن پر عمل کرتے ہوئے تمام عالم اسلام کو اسی قرآن سے احکام اور اعتقادات اور اخلاق کی باتیں جو ہے قرآن سے استدلال کیا ہے. یہی قرآن ہے, نہ اس قرآن میں زیادہ ہوا ہے نہ اس قرآن میں کم ہوا ہے. تو آج دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا مکتب, ہمارا مذہب جو ہے تمام عالم دنیا والوں کے سامنے مرکز توجہ بنا ہوا ہے. اس وجہ سے آج دشمنان اسلام اس چیز کو کمزور کرنے میں ہر ممکن سازش رچا رہی ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے مراجع اعظام, ہمارے رہبران دین کس طرح مسلمانوں کے درمیان اور باقی اقوام اسلام کے درمیان, اقوام کے درمیان, باقی مذاہب کے درمیان کیسے بھائی چارگی اور محبت کا پیغام دیتا ہے. جس طرح عراق میں آپ دیکھیں گے آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی سیستانی نے مسیحیوں کی حفاظت کے لیے, ان کی جان و مال کے تحفظ کے لیے تمام عراقی عوام کو حکم دیا کہ ان کا جان مال, ان کے ارث جو ہے تحفظ کرنا ہمارا فرض ہے. مسلمانوں کے درمیان بھائی چارگی کو فروغ دیا. یہی وجہ تھی کہ آج عیسائیوں کے مذہب کا رہنما سربراہ آیت اللہ العظمی سیستانی صاحب کے گھر پہ ان سے ملاقات کے لیے تشریف لاتے ہیں. یہ سب امنیت کا پیغام جو اسلام دے رہا ہے, ہمارے رہبران دین دے رہا ہے. آج تمام دنیا کا جو ہے مرکز توجہ جو ہمارا مکتب بنا ہوا ہے, اس وجہ سے اس کو کمزور کرنے کے لیے شیعہ سنی کا ایک مسئلہ اختلافات جو ہے آج یہ بڑھکانا چاہتا ہے. تمام مسلمان متفق رہے, اتحاد رہے, اس طرح کے لوگوں کی باتوں پہ نہ آئے. تو میری گزارش ہے تمام ہمارے خطے لداخ کے عوام سے کہ آنے والی جمعہ کو آپ لوگ چاہے جس ادارے سے تعلق رکھتے ہو, تمام ائمہ یہ جمعہ سے میری گزارش ہے کہ سب لوگ اپنے احتجاج درج کرنے کے لیے روز جمعہ مظاہرہ کے لیے سڑکوں پر اتر آئیں اور اپنا احتجاج درج کریں. کوئی خاموش نہ رہیں. اگر کوئی عالم اس مسئلے میں, قرآن کے اس مسئلے میں اگر خاموش رہا, ان بدعتوں کے مقابلے میں اگر خاموش رہا, گویا اللہ کی لعنت ہو, پیغمبر اسلام کے قول کے مطابق اللہ کی لعنت ان پہ ہوں گے. تو ہمیں خاموش رہنے کا مقام نہیں ہے. عظمت قرآن کے نام سے ریلی ہر جگہ پورے خطے لداخ میں نکلنی چاہیے. جس تنظیم سے تعلق رکھتے ہو, جس مذہب سے تعلق رکھتے ہو, ہمارے اہل سنت بھائی نور بخشا اور باقی جتنے بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں, سب جو ہے اکٹھے ہو کر آپس میں اپنے اپنے جگہوں میں نماز جمعہ کے بعد احتجاج درج کریں, پورے سڑکوں پر نکل آئیں اور عظمت قرآن کے نام سے احتجاج کریں. اور انشاءاللہ انہی ہفتوں میں پورا اپنا پیغام ساری دنیا تک اور وسیم رضوی جیسے ان خبیث انسانوں تک یہ پیغام پہنچائیں کہ قرآن کے ساتھ تمہاری یہ گستاخی ہم کبھی برداشت کرنے والے نہیں ہیں. اور ساتھ ہی میں حکومت وقت سے اپیل کرنا چاہتا ہوں اور سپریم کورٹ سے بھی یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی جو درخواست سپریم کورٹ میں درج کیا ہے اس کو مسترد کیا جائے اور ان کو ملک میں بھائی چارگی کو نقصان پہنچانے پر, ملک میں فساد اور فتنہ پھیلانے کی سازش رچانے پر ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. یہ ہماری حکومت وقت اور سپریم کورٹ سے اپیل ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.